हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर अनदर वीडियो। तो जैसा कि हमने पिछली वीडियो बनाई थी टेम्परेरी प्रोटेक्शन के बारे में पूरे यूरोप में, वो तो ओवरऑल द यूरोप की हमने बात की थी, लेकिन आज स्पेसिफिक हम पुर्तगाल की बात करेंगे क्योंकि हम भी यहीं पर हैं काफ़ी दिनों से। और यहाँ पर ये भी बहुत ज़्यादा ही कन्फ्यूजन है कि यहाँ पर जो नॉर्मल प्रोसेस होता है आर्टिकल 88 या आर्टिकल 89 का, उस तरह से हम अपना जो है वो पेपर वर्क करवाएं, या फिर ये जो नई चीज़ आई है यूक्रेनियंस के लिए, क्योंकि हम भी यूक्रेन से आए हैं और काफ़ी सारे हमारे जो व्यूवर्स हैं, हमारी जो स्पेसिफिक मतलब ऑडियंस है वो यूक्रेन से आई है, इसलिए हम इस चीज़ पर फोकस कर रहे हैं। लेकिन आगे चल के हम उन चीज़ों को भी एक्सप्लेन करेंगे और डिस्कवर करेंगे कि आर्टिकल 88 और 89 में क्या होता है और यहाँ पर किस तरह से पेपर बनते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम ये बताएंगे क्योंकि ये काफ़ी ज़रा कन्फ्यूजन है। तो आर्टिकल यहाँ पर आर्टिकल 88 में जो भी यूक्रेन से आए हैं वो लड़के आर्टिकल 8 में जमा करवाएं अपने पेपर, या फिर वो टेम्परेरी प्रोटेक्शन लें। तो सबसे पहले ये बात आती है कि शुरू में तो उन लोगों ने यही कहा था कि टेम्परेरी प्रोटेक्शन जो है हम यूक्रेनियों को देंगे। पुर्तगाल की गवर्नमेंट ने बाद में इन लोगों ने कहा था कि हम जो है फॉरेनर्स को भी देंगे, और ये बात है कि अभी तक वो जो है टेम्परेरी प्रोटेक्शन फॉरेनर्स को दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। तो इसका जवाब है कि वो जो है टेम्परेरी प्रोटेक्शन दे रहे हैं। और अगर आपको कोई कहता है कि इमिग्रेशन वालों मतलब कि पुर्तगाल ने इमिग्रेशन बंद कर दी है या टेम्परेरी प्रोटेक्शन देना बंद कर दिया है ओवर क्राउड की वजह से, तो ये बिल्कुल ही गलत है। ये अभी तक जो है वो टेम्परेरी प्रोटेक्शन दे रहे हैं। और उसके बाद ये सवाल है कि वो टेम्परेरी प्रोटेक्शन जो है वो कितने टाइम में ये लोग दे रहे हैं। तो इसका ये जवाब है, जैसे कि हमने भी टेम्परेरी प्रोटेक्शन के लिए अप्लाई किया है, तो हम यही कहेंगे कि इनका जो प्रोसेस है वो बहुत ही स्लो है, क्योंकि पहली टेम्परेरी प्रोटेक्शन जो वो दे रहे हैं, और मतलब उसका मतलब यही है कि वो जो है ना आपको रेजिडेंस परमिट देंगे, और टेम्परेरी प्रोटेक्शन कार्ड के लिए जो है जैसे आपका निफ नंबर वगैरह बनता है, तो ये चीज़ें बनने में टाइम लगता है। और जब ये बन के आ भी जाती हैं तो उसके बावजूद भी यहाँ पर जो है 2-3 हफ्ते लेते हैं आपको कार्ड इशू करने में। तो कहने का मतलब ये है कि 1 महीने से आराम है, मतलब कि मिनिमम आपका जो है ना 1 महीना लगेगा टेम्परेरी प्रोटेक्शन बनने में। हाँ, और ये बात है कि हमें भी अभी तक स्पेसिफिक टाइम का पता नहीं है कि कितना टाइम लग सकता है। इससे ज़्यादा भी लग सकता है, इससे कम भी लग सकता है, क्योंकि अभी तक जो पुर्तगाल में जो भी लड़के आए थे, जिन लोगों ने भी थर्ड वर्ल्ड कंट्री से जो भी आया था और उन्होंने अप्लाई किया था टेम्परेरी प्रोटेक्शन में, हमारे जो नॉलेज में है, जितने हमारे कॉन्टेक्ट्स हैं, उनके हिसाब से अब तक किसी का जो है वो कार्ड इशू, रेजिडेंस परमिट वाला कार्ड इशू नहीं हुआ। कुछ लड़कों के जो नंबर्स होते हैं सोशल सिक्योरिटी का, या फिर निफ नंबर होता है, टैक्स पे नंबर होता है, वो सारे बन चुके हैं। वो अभी यहाँ पर जॉब करने के लिए जो है वो एलिजिबल हैं, लेकिन अभी तक उन सब को मतलब कार्ड इशू नहीं हुआ। इवन के एक लड़के ने 4 मार्च को अप्लाई किया था, उसके भी ये सारे नंबर्स आ चुके हैं, लेकिन अभी तक भी उसको जो है कार्ड अभी तक इशू नहीं हुआ। हाँ, और उसके बाद आ जाता है कि आप इधर जो है वो प्रोटेक्शन के लिए जाएं या उसके अलावा जो नॉर्मल होता है 88 के लिए जाएं। तो सबसे बड़ा मसला ये है, लड़कों को ये लग रहा है, ये सोच रहे हैं, तो यही जो सवाल थे ये हमारे माइंड में भी आएंगे कि ये जो टेम्परेरी प्रोटेक्शन ये लोग दे रहे हैं पुर्तगाल वाले, वो आगे चल के एक्सटेंड होगा या नहीं होगा। जो इनका टेम्परेरी रेजिडेंस कार्ड 88 आर्टिकल में देते हैं या 89 आर्टिकल में जो है ये लोग देते हैं, ये सबसे बड़ा सवाल था। इस वजह से पुर्तगाल जो है बहुत ही लोग आए हैं, हज़ारों में जो स्टूडेंट्स हैं यूक्रेन से या वर्क परमिट में थे वो सारे पुर्तगाल ही आए हैं। पर यह है कि टेम्परेरी प्रोटेक्शन के लिए बहुत ही कम जो है ना वो लोगों ने अप्लाई किया है। हाँ, सबसे पहली बात तो यह थी, काफ़ी सारे लोग यहाँ पर बोल रहे थे कि आपका ये अगर आपको दे भी रहे हैं टेम्परेरी प्रोटेक्शन, तो 1 साल के बाद ये निकाल देंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि जो भी बंदा पुर्तगाल में एक दफ़ा इंटर हो जाता है तो उसको ये कभी भी बाहर नहीं निकालते हैं। तो एक चीज़ तो कंफर्म है ये कि आपको वो 1 ईयर टेम्परेरी प्रोटेक्शन के ख़त्म होने के बाद वो आपको यहाँ से निकालेंगे नहीं। आप तब भी यहाँ पर जो है अपने पेपर वर्क करा सकते हो, आप यहाँ पर लीगली रह सकते हो।
لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے یہاں پر جو ریزیڈنس پرمٹ ہے آپ کا اس کو بننے میں ٹائم لگتا ہے، تقریباً 2 سال آپ کے جو لگتے ہیں. تو اس وجہ سے اگر آپ ابھی سے ہی پروسیس اپنا اسٹارٹ کرائیں گے تو آپ کا 1 سال اس میں ایڈ ہو جائے گا اور آپ کا 1 سال بچ جائے گا. لیکن اگر آپ ٹیمپریری پروٹیکشن لیتے ہیں اور پھر آگے چل کے 1 سال کے بعد وہی آپ کو پھر سے اسٹارٹ لینا پڑ جائے تو یہ بہت سارا کنفیوژن تھا لڑکوں کا کہ ہمارا 1 سال یہ ضائع نہ ہو جائے. ہاں تو یہ ہے، دیکھو پرتگال کی یہی ہے کہ ان کو بندے چاہیے، اور اگر آپ ٹیکس پے کرتے ہو، جیسے ابھی جو ٹیمپرری پروٹیکشن دے رہے ہیں وہ جو ہے ٹیکس نمبر دے رہے ہیں، سگورو دے رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے آپ ایلیجیبل ہو، کسی بھی فیکٹری میں کام کر سکتے ہو. اور جیسے سال کا آپ کو یہ لوگ ایشو کر رہے ہیں تو اس کے دوران جیسے آپ کام کرو گے تو آپ کے ٹیکس جو ہے نا آپ پے کرو گے. اگر آپ نے ان کو ایک ٹیکس بھی پے کیا تو آپ مطلب یہ سمجھ لو کہ آپ یہاں پہ رہ سکتے ہو، کیونکہ ان کا پورا گورنمنٹ پورا سسٹم جو ہے ٹیکس پہ ہوتا ہے. تو اگر آپ آرٹیکل 88 پہ کرتے ہو، اپلائی کرتے ہو، تو اس کے لیے بھی آپ کو جو ہے 6 ٹیکسز دینے پڑتے ہیں. اگر آپ ٹیمپرری پروٹیکشن مطلب کہ لیتے ہو، اس کے بعد آپ کام کرتے ہو، تو پھر اگر آپ 6 ٹیکس دیتے ہو منیمم، تو اس کے بعد جو آرٹیکل 88 کے ریکوائرمنٹ تھے وہ آپ کے سارے جو ہے نا پورے ہو جائیں گے اپنا جو ہے ٹیمپرری پروٹیکشن میں. اس کے بعد جو ہے آپ ان کے گورنمنٹ کو کہہ سکتے ہو کہ آپ کو ابھی مطلب کہ جیسے آپ کا ٹیمپرری پروٹیکشن ایکسپائر ہوگا تو کہہ سکتے ہو کہ آپ نے واپس نہیں جانا، کیونکہ آپ یہاں پہ سیٹ ہو گئے ہو، آپ نے ٹیکسز بھی دیے ہیں، تو اس کے بھی ہاف پہ جو ہے نا آپ اپنا ٹیمپرری پروٹیکشن چینج کروا سکتے ہو یہاں کا جو آرٹیکل 88 والا کارڈ ہوتا ہے اس میں. ہاں، اور یہ بات جو ہے 100% ابھی تک کنفرم نہیں ہے، لیکن زیادہ تر ہمیں ایسا ہی لگتا ہے. لیکن بائی دا ٹائم اگر کوئی نئی چیز آتی ہے یا پھر اس بارے میں، کیونکہ یوکرین کا یہ مسئلہ ابھی ہوا ہے، اس مسئلے میں نہ ہی کوئی پچھلے 10-15 سال میں کوئی ایسا کوئی کیس آیا یہاں پر جس سے ہم جو وہ ایگزامپل لے سکیں. فار ایگزامپل اگر اس کے ساتھ ہوا تھا تو ہمارے ساتھ بھی اس طرح ہوگا. تو یہ ایک نئی چیز ہے اور اس کو سمجھنے میں ٹائم لگے گا پورا. اگر آپ بالکل ہی رسک نہیں لینا چاہتے 1% بھی، تو آپ کے لیے یہی اچھا ہے کہ آپ پیسے دیں اور آرٹیکل 88 میں جو اپنا فائل لا کروا دیں، کیونکہ اس میں جو ہے آپ کو 100% شیورٹی مل جاتی ہے کہ 2 سال کے بعد جا کے وہ آپ کو کارڈ مل جائے گا. لیکن اس میں ایسا ہے کہ یہاں پر 100% ابھی تک شیورٹی نہیں ہے، لیکن اگر آگے چل کے ہو گئی جس طرح سے ہمیں کارڈ مل گیا تو ہم کسی لائر سے جا کے یا سیف والوں سے خود پرسنلی جا کے ہم ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ اب جو ہے ہمارا کیس اگر ہم ٹرانسفر کرانا چاہیں اس طرح سے اگر ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا، تو پھر وہ ظاہر سی بات ہے ہم آپ سے بھی شیئر کریں گے. ہاں، کیونکہ بہت سے لوگوں نے، جیسے میں نے کہا کہ ان لوگوں نے آرٹیکل 88 میں کروایا ہے، کیونکہ یہاں پہ جو بھی لوگوں کو تو پتہ ہے نہیں، وہ جسٹ ڈس انفارمیشن ہی پھیلاتے ہیں. تو مطلب کہ جو لڑکے یوکرین سے آئے تھے ان لوگوں نے خود سرچ وغیرہ نہیں کیا، نہ ہی کسی سے رابطہ کیا، اور جیسے ہی وہ آئے تو ان لوگوں نے آرٹیکل 88 میں کروا دیا یا آرٹیکل 89 میں کروا دیا. ان کو چاہیے یہ تھا مطلب کہ یہ سیف والوں سے بات کرنی چاہیے تھی یا لائر وغیرہ سے ملنا چاہیے تھا، ان سے پوچھنا تھا کہ اگر ہم یہ کرواتے ہیں ٹیمپرری پروٹیکشن اس کے بعد چینج ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا. تو وہ تو بہرحال اٹ ڈپینڈس آن ایوری انڈیویجول. باقی یہ ہے کہ ہم نے جو ہے وہ ٹیمپرری پروٹیکشن کے لیے اپلائی کیا ہے. ہاں، اور ابھی تک ہمارا سجیشن آپ کو یہی ہے کہ آپ ٹیمپرری پروٹیکشن کے لیے اپلائی کریں، یہ آگے چل کے آپ کو جو ہے فائدہ دے گا. اگر ہمیں کوئی ایسی انفارمیشن مل گئی یا پھر جو ہے وہ اس طرح کا کچھ ہوا کہ آگے جا کر ہمارا ٹائم ویسٹ ہو جائے گا، پھر 1 سال ہمیں 2 سال اور لگانا پڑیں گے، تو فوراً ہی ہم آپ کو ویڈیو سے یا پھر فیس بک پر ہمارا پیج ہے وہاں پر ہم آپ کو جو انفارم کر دیں گے کہ آپ اس روٹ سے نہ جاؤ اور اس روٹ سے جاؤ. ہاں، پر زیادہ تر یہی چانسز ہیں کہ ٹیمپرری پروٹیکشن صحیح ہے، کیونکہ ان کو چاہیے ٹیکسز کارڈ لینے کے لیے. تو اگر ٹیکسز جو ہیں آپ 88 میں بھی دیتے ہو، 89 میں بھی دیتے ہو اور ٹیمپرری پروٹیکشن میں دیتے ہو، ان کو چاہیے ٹیکسز اور ان کو چاہیے بندے، کیونکہ ان کے مطلب کہ ان کی اکانومی بھی اس چیز پہ بیس ہے. تو اگر ان کو ساری چیزیں مل رہی ہیں تو وہ آپ کو ڈیفینیٹلی جو ہے نا کارڈ ایشو کریں گے. ہاں، تو یہ تو ہم نے آج ویڈیو بنائی کہ کون سا وے چوز کرنا چاہیے، اور اس کے بعد ٹیمپرری پروٹیکشن میں یہاں پر آپ کو کون سی سہولیات دے رہے ہیں، مطلب کون سی وہ ہیلپ کر رہے ہیں رہنے کے حساب سے، اکوموڈیشن، جاب وغیرہ کے.
تو نیکسٹ ویڈیو ہم انشاءاللہ اس پہ بھی بنائیں گے، اور یہاں پر جاب کے حوالے سے اور لیونگ اسٹینڈرڈس کے حوالے سے ساری چیزیں ہم انشاءاللہ آپ کو بائی دا ٹائم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہاں، تو آج کی ویڈیو میں یہی چیزیں تھی، باقی اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ جو ہے یوٹیوب کے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو، باقی اور اس کے علاوہ جو ہمارا فیس بک پیج ہے وہاں پر بھی جو ہے نا اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہو، اور ہم ٹرائی کریں گے کہ ایز سون ایز پاسبل آپ کو جواب۔ تو چلو ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو۔ Rage on that beat, going crazy.